बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 TV के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं मुशर्रफ यासीन। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। अपोजिशन का एहतजाज नज़रअंदाज, सिंध काबीना ने तरमीमी बल्दियाती एक्ट की तौसीक कर दी। वज़ीर आला मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में माली साल के तरक्याती अहदाफ का भी जायज़ा लिया गया। MQM ने बल्दियाती एक्ट की मंजूरी पर गुज़िश्ता रोज़ मुज़ाहमत का ऐलान किया था। PSP भी नया बल्दियाती एक्ट अदालत में चैलेंज कर चुकी। पंजाब के बल्दियाती निज़ाम में बदलाव, मसवदा कानून फिर तब्दील। ज़राए के मुताबिक पंजाब में निचली सतह पर भी जमाती बुनियादों पर इंतखाबात करवाने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने मंजूरी दे दी। पंजाब के बल्दियाती इलेक्शन वोटिंग मशीन पर कराए जाने की भी मंजूरी। उधर बल्दियाती कवानीन पर पंजाब के बाद विफाक में भी डेड लॉक। काफ लीग देही इलाकों की ज़्यादा नुमाइंदगी के लिए डट गई। महंगाई की वजह से लोगों की तकालीफ का इदराक है। हुकूमत आम आदमी को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। वज़ीर आज़म का एहसास राशन प्रोग्राम से मुतल्लिक़ इजलास से खिताब। मज़ीद बोले 20 मिलियन घरानों को आटा, घी और दालों पर सब्सिडी मिलेगी। प्रोग्राम 15 दिसंबर को मुल्क भर में शुरू किया जाएगा। वज़ीर आज़म की सरबराही में PTI की कॉर कमेटी का इजलास आज होगा। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान के गवर्नर और वज़राए आला को बुला लिया। अहम मुल्की और कौमी उमूर पर मुशावरत होगी। ट्विटर पैगाम में वज़ीर आज़म ने लिखा, जो लोग तारीख से सबक नहीं सीखते वो गलतियों को दोहराते हैं। उधर वज़ीर आज़म ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हुकूमती अरकान को आज तलब कर लिया। मुत्तहिदा अपोजिशन का पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी इजलास के बायकाट का ऐलान। इलामिया में कहा गया, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अहम बिलों को बुलडोज किया गया। हुकूमत पार्लिमान को रबर स्टैंप के तौर पर इस्तेमाल करने का वतीरा अपनाए हुए हैं। पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी का इजलास 6 दिसंबर को तलब किया गया है। तहरीक इंसाफ की तरफ से शौकत तरीन को सेनेट का टिकट जारी। शौकत तरीन खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे। आज कागजात नामजद की जमा कराएंगे। पाकिस्तान में मेरिट सवालिया निशान बन चुका। जितने मुजाहिरे डी चौक पर होते हैं इतने लंदन में भी नहीं होते। सूबाई हुकूमतों को नोटिस लेना चाहिए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का तकरीब से खिताब। मज़ीद बोले, पुलिस वर्दी का एहतराम होना चाहिए। माशरा पुलिस को मुकाम नहीं देगा तो नताइज अच्छे नहीं निकल सकते। इलेक्शन में दोहरी शहरियत का मामला। फैसल वाबडा को तहरीरी दलाइल का आखिरी मौका। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स दिए, अब हमें मुकदमात निपटा कर अगले इलेक्शन की तैयारी करनी है। सवाल यह है कि कागजात नामजदगी के वक्त दोहरी शहरियत थी या नहीं। फैसल वाबडा बोले, मुझे किसी भी मुल्क की कागजी कार्रवाई का इल्म नहीं। समाअत 23 दिसंबर तक मुलतवी। विफाकी शरई अदालत में सूद के खिलाफ शरई दरखास्तों पर समाअत। अदालती मुआवन अनवर मंसूर ने कहा, जब तक असासा बेस्ड इकोनॉमी नहीं होगी सूद से निजात नहीं हो सकती। कुरान पाक में रिबा की खास तारीफ नहीं है। आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियाँ। ISPR के मुताबिक सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में अमन खिदमात के दौरान पाक फौज के हवलदार मोहम्मद शफीक शहीद। हवलदार मोहम्मद शफीक को आबाई गाँव मियां चन्नू में फौजी एहसास के साथ सुपुर्द खाक किया गया। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहर आज भी फ़िज़ाई आलूदगी के ज़ेर असर। लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार। एयर क्वालिटी इंडेक्स 396 रिकॉर्ड। भारतीय शहर नई दिल्ली दूसरे और कोलकाता तीसरे नंबर पर। पंजाब में फैसलाबाद, बहावलपुर, गुजरांवाला की फ़िज़ा भी मुज़र सेहत। शहरी गले और आँखों की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। इस्लामाबाद में लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के खिलाफ उसातिज़ा का एहतजाज रैली प्रेस क्लब से डी चौक पहुंच गई। वज़ीर आज़म हाउस जाने की कोशिशें। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत तालीमी इदारों को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मातहत करने का फैसला वापस ले। बलूचिस्तान में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल। OPDs और इंडोर सर्विसेज बंद। डॉक्टर्स और अमले की अदम मौजूदगी के बायस मरीजों को शदीद परेशानी का सामना। कराची में सिंध बार के सेक्रेटरी इरफान मेहर की नमाज जनाजा शिकारपुर में अदा। कातिल का मुकदमा दर्ज। दहशतगर्दी की दिफात भी शामिल। उधर इरफान मेहर के कातिल के खिलाफ जिला बार कौंसिल और तहसील बार कौंसिल्स का 3 रोज़ा शोक का ऐलान कर दिया। सिंध हाई कोर्ट में अदालती उमूर मुअत्तल होने पर अहम तरीन केसेस की समाअत न हो सकी। बलूचिस्तान से सिंध में स्मगल की गई मंशियात की खेप पकड़ी गई। पुलिस शाह लतीफ़ टाउन की कार्रवाई। 2 मंशियात फरोश गिरफ्तार। 75 किलो से ज़ायद चर्स बरामद। उधर नॉर्दर्न बाईपास के करीब फायरिंग से एक शख्स जख्मी। फेडरल बी एरिया में शहरी घर से निकलते ही लुट गया। CCTV फुटेज मंजरे आम पर आ गई।
کراچی کے شہریوں کے لیے بجلی مہنگی کرنے کی تیاری کے الیکٹرک نے نیپرا کو بجلی 29 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست دے دی. سماعت آج ہوگی. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست مندی. مارکیٹ 2.3% گر گئی. ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس میں 1300 پوائنٹس کمی. پشاور میں ماسک بیچنے والا 8 سال کا عبیدہ پڑھے گا لکھے گا. BRT اسٹیشن پر ماسک بیچنے کی تصویر وائرل ہوئی تو انتظامیہ نے بچے کو ڈھونڈ نکالا. والدین نے غربت کے باعث کام پر بھیجنے کی مجبوری ظاہر کر دی. انتظامیہ نے عبید کو تعلیم و تربیت کے لیے زمونگ کور سینٹر منتقل کر دیا. عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان برقرار. امریکی خام تیل 68 سینٹ سستا $65.50 فی بیرل ہو گیا. برطانوی خام تیل کی قیمت میں 42 سینٹ کمی فی بیرل $68.81 پر آ گیا. دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خوشخبری. سعودی عرب نے عمرہ ویزا کی مدت 30 دن تک بڑھا دی. منظور شدہ کورونا ویکسین لگوانے والے زائرین کے لیے قرنطینہ کی شرط پہلے ہی ختم کی جا چکی ہے. زائرین اب براہ راست مکہ مکرمہ میں عمرے کی ادائیگی کر سکیں گے. بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ کشمیر میں انسانی حقوق کے محافظ خرم پرویز کی گرفتاری. اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کا اظہار تشویش. رہائی کا مطالبہ. اقوام متحدہ کا کہنا ہے بھارتی حکام اظہار رائے کی آزادی کا تحفظ یقینی بنائیں. اقوام متحدہ میں افغانستان کی نمائندگی کوئی نہیں کرے گا. عالمی ادارے کا فیصلہ. ادھر عالمی بینک سے افغانستان کے منجمد فنڈز 2 عالمی اداروں کو منتقل کرنے کی منظوری دے دی. ترجمان کے مطابق دونوں اداروں کو $280 ملین کے فنڈز جاری کیے جائیں گے. کولمبیا میں شدید بارشیں. دریا میں طغیانی شاہراہیں زیر آب. شمال مغربی شہر میڈلین میں تباہی. 80 سے زائد مکانات ڈوب گئے. 7 افراد زخمی. سینکڑوں افراد بے گھر ہو گئے. پاک بنگلہ دیش دوسرے ٹیسٹ میچ کے لیے قومی ٹیم ڈھاکہ پہنچ گئی. اسکواڈ میں شامل 5 کھلاڑیوں کا آپشنل ٹریننگ سیشن میں شرکت. پاک بنگلہ دیش دوسرا ٹیسٹ میچ 4 دسمبر کو شروع ہوگا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. یہاں پر آپ کو خبر دیں ترکی میں قتل ہونے والے بزرگ شہری کے بچے بے یار و مددگار پھرنے پر مجبور. ماناوالا کے رہائشی بہن بھائی باپ کے قاتلوں کی گرفتاری اور انصاف کی فریاد لیے اسلام آباد تو آگے مگر کوئی بھی بات سننے کو تیار ہی نہیں. تفصیلات کے مطابق ترکی کے شہر استنبول میں رہنے والے بزرگ پاکستانی کو مبینہ طور پر ان کے ساتھ رہنے والے پاکستانیوں نے قتل کیا. مزید تفصیلات دیکھ لیتے ہیں اس رپورٹ پہ. جی میری اب مطالبہ ہے کہ میرے بابا نا صاحب 5 سال سے نا ترکی استنبول میں رہتے تھے. روزگار سے سلسلے میں گئے تھے. ہماری ڈیلی ان سے بات ہوئی تھی. ہماری ان سے بات ہوئی تھی. جب لاسٹ ٹائم ہماری 8 ستمبر کو بات ہوئی ہے کہ بابا کہہ رہے تھے کہ میں انشاءاللہ پاکستان آ جانا ہے تو انشاءاللہ میں اپنی سسٹر کی نا میں شادی کرنی ہے. اس کے بعد ہماری بابا سے کوئی بات نہیں ہوئی. 4 دن کے بعد جب رابطہ ہوا ہے تو ایک جو لڑکا جشان رحمان اور رشپا ہے یہ کہتے ہیں آپ کے ابو کو نا ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے تو آپ کی بعد میں بات کراتے ہیں. کچھ اگلے دن جب بات کی ہے ان سے وہ کہہ رہے ہیں آپ کے بابا کو کورونا ہو گیا ہے اس سے ان کا انتقال ہو گیا ہے. تو ناحق میرے بابا کو قتل کیا گیا ہے. یہ 4 لڑکیاں پاشا رحمان ذوالفقار اور جیشان ہے. انہوں نے میرے ابو جی کو قتل کیا ہے. میں نے ادھر وزارت خارجہ بھی گیا ہوا ہوں اور ادھر سیکٹری جو علی محمد خان ان سے بھی میں ملا ہوں. ادھر بھی اپلیکیشن دی ہیں. میرے پاس سارے پروف ہیں. جو ادھر ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو ادھر ترکی کا آیا ادھر سے بھی کیا کہ ان کا جو سے نا یہ پلاننگ مرڈر کیا گیا ہوا ہے. لیکن ہماری کوئی بھی بات نہیں سن رہا. ہم تینوں ایک دوسرے کا سارے ہم لوگوں سے بھیک مانگ کر پھر آ رہے ہیں. ہماری پلیز پرائم منسٹر سے چیف جسٹس سے ہماری اپیل ہے کہ پلیز ہمیں سنا جائے. ہمیں انصاف دیں. ہم بھی پاکستانی ہیں. ہم نہیں تو ہمارا پاسپورٹ یا شناخت کر اس کو بند کر کے بلیک لسٹ ہمیں کسی اور ملک بھیج دے اگر نہیں سنی جائے گی تو. میں ادھر کا رہنے والا ہوں. میں پاکستانی ہوں. میں ماناوالا کا رہنے والا ہوں. میں پاکستانی بچہ ہوں. سر اب میں کیا اپنی دل کی برات میں کہا رہا ہوں کہ میں ٹوٹ گیا ہوں بالکل. ادھر داروں پہ جا کر کبھی اس دارے پہ جاتا ہوں کبھی اس دارے کوئی بھی نہیں سنا. میں یہاں تک کہ میں جو ادھر ابھی ان کا نام ہی مجھے آ رہا ہے میں ان کے پاؤں پڑ گیا ہوں. وہ کہہ رہے کہ میں کیا ان کا نام تھا خیال زاد دل تھا. میں ان کے پاؤں پڑ گیا تھا کہ پلیز میری ہیلپ کی جائے. میرے ابو جی قاتلوں کو پکڑے. میں نے آپ کو ان کے نمبر بھی دیے. سب کچھ ہے. ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہم کچھ نہیں کر سکتے. میں پاکستانی مجھے نکال دی یہاں سے. میں ایک بات کہہ رہا ہوں. ایک بات لاسٹ کہہ رہا ہوں. آج میں آیا ہوں اسی لیے کہ نام صاف ملا تو انشاءاللہ
باقی کچھ کوئی کرے نہ کرے لیکن اپنے پاپا کی خاطر میں صرف اپنی جان دے دوں گا. مجھے انصاف چاہیے, نہیں تو سب لوگ دیکھ لیں, میں اپنی جان دے دوں گا اپنے اوپر پٹروچی نہ کر. اگر پرائم منسٹر نے ہمیں انصاف نہ دیا تو وہی ہمارے ماموں کو ناحق قتل کیا گیا ادھر, بھائی وہ لوارسوں کی طرح ان کو پھینک دیا گیا. 20 دن کے بعد ان کو پتہ چلا کہ جی ان کا مرڈر ہو گیا. 20 دن کے بعد ان کو ڈیڈ باڈی ادھر بھیجی گئی ہے سفارت خانہ میں. 20 دنوں کے بعد ان کو پتہ چلا جن کی ڈیڈ باڈی, 1 مہینہ 4 دن کے بعد پہلے ان کی ڈیڈ باڈی واپس آئے. ان کے قاتل جو سرے عام ان کی چیزیں لے لے کے اپنی سیلفیاں بنا رہے ہیں, وہ واٹس ایپ پہ ڈال رہے ہیں, اسٹیٹس بنا کے ڈال رہے ہیں, اور ہم سے برداشت نہیں ہوتا کہ ہمارے ابو کے قاتل اس طرح گھومے جائیں. ہیڈ لائن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV. A1 TV, سب پہ نظر, اندر کی خبر.